خبر نقشبندی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اور آخر میں سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں اپنی عقیدت و محبت پیش کر رہے تھے کہ میرا خدا جسے اوج کمال دیتا ہے اسے بتول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے، میرا خدا جسے اوج کمال دیتا ہے اسے بتول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے، اور پرکھ نہ ہو جو کسی کو تو یا حسین کہو، پرکھ نہ ہو، ہم نہیں پرکھ پاتے، ہم کہتے نہیں ٹھیک ہے، نہیں ٹھیک نہیں ہے، پرکھ نہ ہو جو کسی کو تو یا حسین کہو، یہ نام وہ ہے جو شجرے کھنگال دیتا ہے، پرکھ نہ ہو جو کسی کو تو یا حسین کہو، میں بلا تاخیر